مولاي صل وسلم دائما أبدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ماہ رمضان کے دنوں کی دعائیں، آٹھویں دن کی دعا. اللهم ارزقني فيه رحمة الأيتام وإطعام الطعام وإفشاء السلام وصحبة الكرام بطولك يا ملجأ الآملين. يا الله، تو مجھے توفیق دے کہ آج کے دن یتیموں پر مہربانی کروں، لوگوں کو کھانا کھلاؤں، سلام کو عام کروں اور اچھے لوگوں کی صحبت اختیار کروں، اور اپنی عنایت سے اے امیدواروں کی پناہ گاہ. آمین یا رب العالمین.